बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 जून बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। चीफ़ जस्टिस मलिक शहजाद साहब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस हैं। उनकी मातहत अदलिया ने जो एग्जेक्टिव के ख़िलाफ़ वो डट गए हैं और उनकी जानिब से वफाकी सेक्रेटरी को कमरे अदालत में ही मातहत अदलिया लाहौर हाई कोर्ट ने बदतमीज़ी करने पर कमरे अदालत में ही हथकड़ी लगवा दी गई और सज़ा सुना दी गई। ये बहुत बड़ा फ़ैसला है मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखते हुए, और मैं समझता हूँ कि जब आप कॉन्फिडेंस देते हैं अपनी अदलिया को तो अदलिया भी फिर बड़े फ़ैसले लेती है। उसके ऊपर हम बात करेंगे। और इमरान रियाज खान का नाम ECL से निकालने का जो फ़ैसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। अगर हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट श्रीनगर की, तो वहाँ पर खुर्शीद अहमद लोन को तकरीबन 11 साल के बाद ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दिया है। और अदालत ने अपने हुक्मनामा में बड़ी दिलचस्प चीज़ लिखी है। जो श्रीनगर हाई कोर्ट का फ़ैसला, उसका जो रेलिवेंट पैराग्राफ है वो मैं आपके सामने पेश करूँगा। कहा गया जी कि जो UAP है, वहाँ एक कानून है जैसे हमारे यहाँ PICA है, तो उसके तहत इट इज़ अगेंस्ट द इंटरेस्ट ऑफ द नेशन टू लेट द एप्लीकेंट आउट ऑन बेल, दैट इफ़ द एप्लीकेंट इज़ लेट आउट ऑन बेल ही वुड इंटरफेयर विद द जुडिशल प्रोसेस एंड मे इन्फ्लुएंस द विटनेसेस एंड द अपीलेंट वुड अपीट द ऑफेंसेस। कि जी जज साहब कहते हैं कि इल्ज़ाम ये है और ग्राउंड्स ये हैं रियासत की कि जी अगर आपने बशीर अहमद लोन को छोड़ दिया तो वो एक वहाँ के हुर्रियत रहनुमा हैं, तो अगर उनको छोड़ दिया तो वो दोबारा ये ऑफेंस करेंगे, वो दोबारा रियासत के ख़िलाफ़ काम करेंगे और दोबारा वो ऑफेंस रिपीट करेंगे और गवाहान को मैनेज करेंगे। ये जज साहब कहते हैं, हाई कोर्ट कहती है कि ये उनका मौक़िफ़ है। आगे अदालत ने कहा कि द अपीलेंट एंड दैट दिस रिलीज़ वुड बी काउंटर प्रोडक्टिव फॉर द यूनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया। और अगर आपने उनको रिलीज़ कर दिया, आपने उनको ज़मानत पे रिहा कर दिया, तो ये इंडिया की इंटीग्रिटी के ख़िलाफ़ होगा, इंडिया की सलामती के ख़िलाफ़ होगा और इत्तेहाद के ख़िलाफ़। हैव आल्सो बीन एडवांस के जो उनकी जानिब से ये आर्गूमेंट्स दिए गए सरकार की जानिब से। दीज आर्गूमेंट्स आर कॉपी पेस्ट इन एवरी केस अंडर द UAPA। हाई कोर्ट श्रीनगर कहती है कि ये जो इनके आर्गूमेंट्स हैं ना सरकार के, ये कॉपी पेस्ट हैं। हर इस कानून के तहत जिसको भी पकड़ा है उसमें यही इनके आर्गूमेंट्स हैं। जैसे हमारे यहाँ PICA एक्ट है, तो ये भी UAPA का जो कानून है, उन्होंने कहा ये कॉपी पेस्ट इनके आर्गूमेंट्स हैं। हर केस में जिसके ऊपर UAPA लगाते हैं उसके हवाले से यही आर्गूमेंट्स देते हैं। ये कॉपी पेस्ट आर्गूमेंट्स की टर्म यूज़ किए। इनफैक्ट एक्सपीरियंस हैज शोन दैट द मेन thrust of the prosecution's argument is usually on these aspects rather than the specific material। कि जी जो सरकार है उनके पास कोई जो खसूसी या जो मटीरियल या एविडेंस मौजूद नहीं होती, अमूमी नौइयत के इल्ज़ामात होते हैं जो हर केस में कॉपी पेस्ट होते हैं और कोई उस केस से रिलेटेड उनके पास कोई आर्गूमेंट्स या कोई एविडेंस नहीं होती। आगे सुनिएगा जो दिलचस्प चीज़ है। This initial rather than the specific material which appears against an accused person, कि कोई उनके खिलाफ सबूत नहीं होता। The initial and main thrust of the UT's argument is to make an attempt to psychologically overawe the court by bringing an element of national security। कि उनका सिर्फ एक सरकार का आर्गूमेंट होता है कि वो अदालत के ऊपर असरअंदाज होने की कोशिश करते हैं, ये कह कर कि ये कौमी सलामती का मामला है, एलिमेंट ऑफ नेशनल सिक्योरिटी, नेशनलिज्म, ये कौमियत का मामला है, और एलिजियंस टू पाकिस्तान ऑफ द अक्यूज। और हर केस में ये इल्ज़ाम होता है कि कौमी सलामती का मामला है और ये जो मुल्ज़िम है ना इसका पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुक़ है। हाई कोर्ट श्रीनगर कहती है कि हर केस में सरकार के यही घसे पिटे आर्गूमेंट्स हैं, कॉपी पेस्ट आर्गूमेंट्स हैं, जिसमें वो कौमी सलामती का और जो रियासत का और नेशनलिज़म का और एलिजियंस टू पाकिस्तान के जी, और फिर रेडिकल इस्लाम का इल्ज़ाम होता है कि जी वो इंतहा पसंद मुसलमान हैं, पाकिस्तान के साथ उनका तल्लक़ है, मुल्ज़िम का नेशनल सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ है, नेशनलिज़म के ख़िलाफ़ है। इस्लामिस्ट एंड इस्लामिज़म as the influence on the accused section of Jammu and Kashmir from India। अब उसके ऊपर फिर आगे जो इस्लामिज़म और जो इस्लामिस्ट है इसकी डेफिनेशन के ऊपर फिर जज साहब ने लिखा और बहरहाल उनको ज़मानत दे दी। लेकिन उस ज़मानत में अदालत की जानिब से ये कहा गया कि हर UAPA के केस में हुकूमत के कॉपी पेस्ट दलाइल होते हैं कि मुल्ज़िम पाकिस्तान का वफ़ादार है और अलग से कोई मवाद फराम नहीं किया जाता। तो ये एक बड़ा अच्छा एक पीस ऑफ जजमेंट थी जो इस केस में सामने आई है खुर्शीद अहमद लोन के
اس میں اس کی جو تفصیل ہے میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ اچھا، دوسری طرف اہم پیشرفت سامنے آئی ہے عمران ریاض خان کے کیس میں۔ عمران ریاض خان کے کیس میں عدالت نے کہا کہ نو پیلوزبل جسٹیفیکیشن ایگزسٹ فار پلیسنگ دی نیم آف پٹیشنر آن ECL merely because of the fact that there is a criminal case pending against him، کہ ان کے خلاف کوئی ثبوت موجود نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کے خلاف کوئی فوجداری مقدمہ زیر التوا ہے، صرف اسی بنیاد پر کسی کے نام ECL میں نہیں رکھا جا سکتا۔ This court as well as the Supreme Court of Pakistan has time and again held that the placing of the name of the person on ECL amounts to curbing the fundamental rights of that person in as much as freedom of movement is curtailed، کہ جب بنیادی انسانی حقوق جو فریڈم آف موومنٹ ہے، آپ کا آزادانہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا، یہ فریڈم آف موومنٹ ہے، یہ بنیادی انسانی حق ہے جو آئین پاکستان نے دیا ہے، اور اگر آپ کسی کے اوپر اس طرح کی پابندی لگاتے ہیں تو یہ اس کے بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے۔ میئر اپریہینشن آن پارٹ آف دی پروسیکیوشن دیٹ دی پٹیشنر مائٹ abscond از ناٹ انف ایز his bail before arrest was allowed، کہ صرف یہ کہ جی وہ فرار ہو جائے گا، مفرور ہو جائے گا، واپس نہیں آئے گا، جب اس کی ضمانتیں عدالتوں نے منظور کر لی ہیں تو آپ اس کی بنیاد پر کیسے کسی کا نام ECL میں ڈال سکتے ہیں؟ and his bail before arrest was allowed by the court of competent jurisdiction on 28/11/2023 and nothing appears from the record that there seemed to be any chance of him absconding، اور کوئی ایسا مٹیریل یا مواد موجود نہیں ہے عمران ریاض خان کا کہ وہ بیرون ملک فرار ہو جائے گا۔ in so far as placement of the name of petitioner on PCL is concerned under Rule 22 of Passport Control Rules it can only be done if petitioner is involved in anti-state activities، یہ تب ہو سکتا ہے کہ جب وہ کوئی اینٹی اسٹیٹ مخالف ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہو، ایسا کوئی ان کے خلاف کیس یا مقدمہ نہیں ہے۔ It can only be done if petitioner is involved in anti-state activities۔ Again in the reply filed to the petition nothing is pointed out to any such activity which amounts to anti-state activity on part of the petitioner، کہ پٹیشنر کے پارٹ پر کوئی ایسی ریاست مخالف ایکٹیویٹی میں ان کا ملوث ہونے کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ فار دی above reasons the instant petition is allowed and name of the petitioner عمران ریاض خان is ordered to be removed from ECL and PCL، دونوں سے پاسپورٹ کنٹرول لسٹ اور ECL سے نام نکالنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے عمران ریاض خان کو، چونکہ انہوں نے حج پہ جانا تھا اور یہ بہت اچھا فیصلہ ہے، اور وہ کافی عرصہ سے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں جب امیر بھٹی صاحب کا دور تھا تو بڑی کوشش کی، بڑی درخواستیں دیں، لیکن وہ بار بار کوئی ریلیف نہیں دیا جا رہا تھا، اور پھر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ موو کر گیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے فائنلی ان کو بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی گئی ہے، اور انکنڈیشنل اجازت ہے، کوئی اس میں کنڈیشنل نہیں ہے، کوئی ٹائم فریم نہیں ہے، یا صرف یہ نہیں ہے کہ یہ صرف حج کے لیے ہے، بلکہ جنرل عدالت کی جانب سے ان کو اجازت دی گئی ہے۔ دوسری طرف اہم پیشرفت سامنے آئی ہے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان صاحب کی ماتحت عدالت ہے پنڈی کی، راول پنڈی کے، اور جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں عادل سرور سیال۔ عادل سرور سیال صاحب، اب اندازہ لگائیں کہ جب ایک جج، وہ بھلے مجسٹریٹ کیوں نہ ہو، سول جج کیوں نہ ہو، جب وہ ڈٹ جاتا ہے نا آئین اور قانون پر، تو وہ سپریم کورٹ جتنی اس کے پاس پاورز ہیں اور وہ پھر کر کے دکھاتا ہے۔ جج صاحب کی جانب سے ہوا کچھ اس طرح سے کہ وفاقی سیکرٹری ہیں ٹیلی کام محمد عمر ملک پیش ہوئے عدالت میں کسی کیس میں، دوران پیشی انہوں نے بدتمیزی کی، عدالت کے ساتھ حد تک امیز رویہ رکھا اور جو نامناسب الفاظ استعمال کیے، اس پر عدالت نے کھڑی جگہ پر جو پاکستان پینل کوڈ کا سیکشن 288 ہے اس کے تحت توہین عدالت کا فوری ٹرائل کر کے فوری طور پر سزا سناتے ہوئے کمرہ عدالت سے ہتھ کڑی لگا کے ان کو گرفتار کروا دیا۔ ویئر ایز اب یہ صرف میں آپ کو جو ان کی سینٹنس ہے نا، سزا، اس کا وہ جو شارٹ آرڈر ہے جو انہوں نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو بھیجا ہے وہ سنانے لگا۔ ان دی کورٹ آف عادل سرور سیال، جب آپ کو آپ کی جو ہائی کورٹ ہے نا، یا آپ کا جو چیف جسٹس ہے، جب وہ آپ کے کندھے پہ ہاتھ رکھ دے کہ آپ آئین اور قانون کے مطابق کام کریں اور عزت ان کی کریں جو آپ کی عزت کریں، جو آپ کی عزت نہ کریں ان کی آپ عزت کا پھر آپ کی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے، پھر آپ سے گلہ نہیں کیا جا سکتا۔ وہ چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب جب ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور پوری لاہور ہائی کورٹ کھڑی ہو گئی تو ججز فیصلے دینے لگ گئے۔ ان دی کورٹ آف عادل سرور سیال جوڈیشل مجسٹریٹ سیکشن 30 ڈسٹرکٹ کورٹس راولپنڈی ٹو دا سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جے راولپنڈی، ویئر ایز آن دس 1 day of June، آج کا فیصلہ 2024، رسپونڈنٹ اکیوز نیملی محمد عمر ملک سن آف ملک محمد امین، یہ وفاقی سیکرٹری ہے ٹیلی کام کے، امین واز ٹرائیڈ بیفور می
عادل سرور سیال جوڈیشل مجسٹریٹ سیکشن 30 ڈسٹرکٹ کورٹ راولپنڈی آف دی اوفینس انڈر سیکشن 228 PPC کہ جی جو ملزم ہے اس کا میں نے ٹرائل کیا ہے سیکشن 228 PPC کے تحت. اکیوز پرسن نیملی محمد عمر ملک son of محمد امین از کنوکٹڈ فار اوفینس انڈر سیکشن 228 228 PPC and is sentenced to undergo 15 days simple imprisonment with fine of 2000 15 دن کی اس کو سزا سنائی جاتی ہے اور 2000 روپے جرمانہ. فیلنگ وچ ہی شیل فردر انڈرگو پیریڈ آف سینٹینس آف 5 days سمپل امپریزنمنٹ, اور اگر وہ 2000 روپے جرمانہ نہیں دیتا تو 5 دن مزید جیل میں رہے گا. دس از ٹو آتھورائز اینڈ ریکوائر یو دی سیڈ سپرنٹینڈنٹ ٹو ریسیو دی سیڈ کنوکٹ نیملی محمد عمر ملک کہ یہ ملزم کو آپ وصول کریں into his custody in the said jail together with this warrant and there carry the aforesaid sentence to execution according to law, اور قانون کے مطابق اس جو سینٹنس ہے اس کے اوپر عمل درآمد کروائیں اور ساتھ ہی کمرہ عدالت میں کھڑے وفاقی سیکرٹری کو ہتھکڑی لگوا کے گرفتار کر کے اڈیالہ جیل منتقل کر دیا. جب عدالتیں اپنے کام میں مداخلت کرنے والوں کے خلاف یا بدتمیزی کرنے والوں یا ہتک آمیز رویہ رکھنے والے یا نامناسب الفاظ بولنے والوں کو ایسے فیصلے دے کر اور عدالتوں سے ایک وفاقی سیکرٹری کو سزا یافتہ ہونا بہت بڑی بات ہوتی ہے. وہ دن 15-20 دن کی بات نہیں ہوتی, ان کا ایک دن بھی, اور اب جیسے آگے ویکینڈ آ گیا ہے تو اب سوموار تک تو ان کی سزا بھی سسپینڈ نہیں ہونی. اور یہ معاملہ بڑا دلچسپ ہے اور بڑا تگڑا فیصلہ دیا ہے جوڈیشل مجسٹریٹ عادل سرور سیال نے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.